سردی کا موسم آتے ہی تقریباً ہر گھر سے کھانسی کی آواز آتی ہے، کسی کو نزلہ، کسی کو زکام تو کسی کا گلا خراب ہوتا ہے۔ آج کے پروگرام میں آپ کو ایک انتہائی آسان اور گھریلو نسخہ بتاؤں گا۔ آج کے نسخہ کے اجزاء نوٹ کر لیں۔ پہلے نمبر پر ہمیں سونف چاہیے، یہ آپ نے 20 گرام لینی ہے، تقریباً 2 چمچ کھانے والے بڑے۔ سونف معدہ کی گیس، تیزابیت اور ہاضمہ کے لیے تو کام کرتی ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس سے نزلہ، زکام اور گلے کی خراش سے بھی آرام ملتا ہے۔ سانس کی نالیوں میں جمے ہوئے بلغم کو پتلا کر کے خارج کرتی ہے۔ سونف رات کی کھانسی میں خاص طور پر انتہائی مفید ہے۔ دوسرے نمبر پر ہمیں ملٹھی چاہیے، یہ آپ نے 10 گرام لینی ہے، تقریباً 1 چمچ کھانے والا۔ ملٹھی گلے کی خراش اور سانس کی نالی میں جمی ہوئی رطوبت کو پتلا کر کے خارج کرتی ہے اور فوری آرام دیتی ہے۔ اس سے نزلہ، زکام، کھانسی اور گلے کی خراش سے فوری سکون اور آرام ملتا ہے۔ تیسرے نمبر پر ہمارے پاس ہے کالی مرچ، یہ آپ نے 6 عدد لینی ہے۔ کالی مرچ الرجی کا بہترین قدرتی علاج ہے، بند ناک کو کھولتی ہے۔ ایسے مریض جن کو چھینکیں بہت زیادہ آتی ہیں، آواز بیٹھ جاتی ہے، سانس مشکل سے آتا ہے، اس میں انتہائی مفید ہے۔ کالی مرچ دمہ کے مریضوں کے لیے بھی بہت ہی مفید ہے۔ چوتھے اور آخری نمبر پر ہمارے پاس ہے سونٹ، یہ ادرک کو خشک کر کے بنائی جاتی ہے، اس کو آپ نے 5 گرام لینا ہے، تقریباً 1 چمچ چھوٹا چائے والا۔ سونٹ ایک قدرتی اینٹی بائیوٹک کا کام کرتی ہے، جسم میں حرارت پیدا کرتی ہے، قوت مدافعت کو بڑھاتی ہے، نزلہ، زکام، گلے کی سوجن میں فوری آرام دیتی ہے۔ بنانے کا طریقہ سن لیں۔ چاروں چیزوں کو 1 لیٹر پانی میں ڈال کر ابالیں، اسے ہلکی ہلکی آنچ پر پکنے دیں۔ پانی جب آدھا رہ جائے تو پھر چولہا بند کر دیں، اس کو چھان لیں اور دن میں 2 مرتبہ استعمال کریں، 1 کپ صبح اور 1 کپ شام۔ اگر طبیعت زیادہ خراب ہو تو آپ دن میں 3 مرتبہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو آپ نے کھانے سے 30 منٹ پہلے یا کھانے کے 30 منٹ بعد استعمال کریں۔ اس مشروب کو اگر آپ نے صبح بنایا ہے تو شام تک استعمال کر لیں، مطلب اس کو بنا کر نہیں رکھ سکتے، روزانہ آپ نے اس کو تازہ ہی بنانا ہے اور اس کو ہمیشہ نیم گرم ہی پینا ہے۔ آپ چاہیں تو نیم گرم حالت میں اس کے اندر 1 چمچ شہد بھی شامل کر سکتے ہیں۔ 1 سال سے کم عمر بچوں کو یہ نہ دیں، حاملہ خواتین بھی یہ استعمال نہ کریں۔ 1 سے 3 سال تک کے بچوں کو آدھا چمچ 2 ٹائم استعمال کروائیں۔ 3 سے 7 سال کے بچوں کو 1 چمچ صبح شام، اور 8 سے 12 سال تک کے بچوں کو آدھا کپ صبح شام دیں، اور پھر 13 سال سے اوپر تمام لوگ 1 کپ صبح شام استعمال کریں۔